बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, ऐ अल्लाह हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। इमरान खान साहब ने बिलाखिर अडयाला जेल से बड़ा ऐलान कर दिया है और ईद के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या करने जा रही है। इस वक्त अगर हम ये कहें कि सिस्टम जो है वो घेरे में आ चुका है और जाहिर बात है कि इमरान खान साहब की ज़रूरत तो पड़ी हुई है निज़ाम को। इमरान खान साहब को पैगामात तो ऑलरेडी भेजे जा रहे हैं, इमरान खान साहब के सामने ऑफर्स रखी जा रही हैं, इमरान खान साहब से मुतालिबात किए जा रहे हैं। लेकिन इस सब के अंदर इमरान खान साहब ने आज अडयाला जेल से जो ऐलान किया है, और इस ऐलान की टाइमिंग इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि फैमिली से उनकी मुलाकात करवाई नहीं गई और फैमिली को यह तक बता दिया गया कि 2 हफ्ते तक यानी ईद के बाद तक आपकी अब कोई मुलाकात जो है वो होगी भी नहीं। तो जो इमरान खान साहब की वकला से मुलाकात हुई है उसके बाद जो खान साहब ने ऐलान कर दिया है वो इनफ है, क्योंकि एक तरफ जो तैयारी है वो मुकम्मल है और पिछले कुछ दिनों के अंदर हमने ये देखा है कि जो ट्रेलर आए हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो अपना होमवर्क कंप्लीट किया है वो अनप्रेसिडेंटेड है। इस सारी की सारी सूरत हाल को अगर हम एक ग्रेटर पर्सपेक्टिव में देखें तो ये समझ आना शुरू हो चुकी है हमें कि इमरान खान साहब के आज के ऐलान के बाद अब मामलात कप्तान अपने हाथ में लेना चाह रहा है। और इससे पहले जो इमरान खान साहब ने फील्डिंग तब्दील की, बल्कि अगर हम ये कहें कि अपनी टीम में तब्दीली की, जैसे कि खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में जुनैद अकबर और आलिया हमजा को लाए, तो अब वो सब कुछ जो है जो तैयारी का वक्त था वो मुकम्मल हो चुका है और अब एक्शन का वक्त है। लेकिन इसमें जो इंटरेस्टिंग मामला हुआ है वो ये है कि इस सब के बावजूद निजाम बैकफुट पे है और इमरान खान साहब जो है उनसे राबते मजीद तेज करने का फैसला किया गया है और इमरान खान साहब के सामने एक और ऑफर की गई है। क्योंकि इस सब में आप एक चीज याद रखिएगा, जो चीज सबको समझनी होगी और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, वो ये है कि इस वक्त निजाम इमरान खान साहब से चाहता क्या है। दो चीजें हैं, दो मुतालबात हैं। नंबर 1 कि आप अपने सोशल मीडिया को कंट्रोल करें, अपने सोशल मीडिया को लिमिट करें। नंबर 2 कि आप दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के अंदर अनकंडीशनल सपोर्ट जो है उसका ऐलान करें, क्योंकि सिस्टम को भी इस बात का इदराक हो चुका है कि जो कौमी यकजहती है दहशतगर्दी के खिलाफ जंग के अंदर एक नेशनल कंसेंसस है, उसका रास्ता अडयाला जेल के कैदी नंबर 804 इमरान खान के सेल से ही होकर गुजरता है। उसके अलावा देयर इज नो अदर वे। अब इस सारी सिचुएशन में एक जानिब आप ये देखें कि सालसी की कोशिशें हो रही हैं, अली अमीन गंडापुर की इस्लामाबाद के अंदर कुछ ताकतवर शख्सियात से मुलाकातें हुई। अली अमीन गंडापुर जो है उन्होंने इस्लामाबाद के अंदर अपना स्टे एक्सटेंड किया। पीटीआई की जो बाहर दस्तयाब लीडरशिप है, जिनमें बैरिस्टर गौर और सलमान अकरम राजा सरे फहरिस्त हैं, उनके जरिए इमरान खान साहब को पैगामात भेजे गए। इवन लास्ट मुलाकात पर यह कहा गया कि आप सोशल मीडिया जो है वो बाहर के बजाय पाकिस्तान से ऑपरेट करने का हुक्म जारी कर दें, या फिर आप जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं उनके अंडर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया को ले आएं, ताकि चीज़ें जो हैं वो ज़रा टोन डाउन हो और पॉलिटिकल स्पेस बने। यहां तक कि महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासिर अब्बास को अप्रोच किया गया कि आप इमरान खान साहब के पास जाकर उन्हें कन्विंस करें कि पॉलिटिकल स्पेस हमने पैदा करनी है, उसके लिए हमें ये सब कुछ करना पड़ेगा। लेकिन इमरान खान साहब जो हैं वो इस सब के अंदर किसी भी तरह से कॉम्प्रोमाइज या सरेंडर करने की पोजीशन में है ही नहीं। अब इमरान खान साहब को मालूम है कि ईद के बाद हमने जो करना है, और आप देख लें कि पंजाब निकला, पिछले कुछ दिनों के अंदर हमने पंजाब के अंदर रैलीज देखी और ये एक सरप्राइज था। 23 मार्च को भी पंजाब के अंदर मुख्तलिफ शहरों के अंदर, लाहौर से लेकर हर जगह पर, जिससे एक चीज वाज़ेह होती है कि होमवर्क जो है वो कंप्लीट है। जुनैद अकबर को भी खैबर पख्तूनख्वा में इसलिए लाया गया कि अली अमीन गंडापुर की अगर कोई लिमिटेशन होगी भी सही, अली अमीन गंडापुर बतौर वजीर आला कहीं पे लिमिट हो जाते होंगे कि अब उसकी कोई गुंजाइश नहीं है। अब बहाना या कोई आप कह लें कि हीला बहाना जो है वो अब नहीं चलेगा, क्योंकि ये फैसला कुन जंग है। ऑपोजिशन इत्तेहाद जो है वो हतमी मराहिल में है और विद और विदाउट ऑपोजिशन इत्तेहाद या विद और विदाउट मौलाना फजल रहमान पीटीआई सड़कों पर आएगी। लेकिन मौलाना फजल रहमान के साथ जो इत्तेहाद है उसके हवाले से भी हमारे पास ये डिटेल्स हैं कि जी उसे भी फाइनलाइज किया जा रहा है और उसका नाम और सब कुछ डॉक्यूमेंटेड होगा, ये सब कुछ है। अब इमरान खान साहब को जब ये समझ लग गई है कि हमने अपनी तैयारी मुकम्मल कर लिया है, टीम का होमवर्क पूरा है, टीम की ट्रेनिंग पूरी है और अब दिस इज द राइट टाइम कि अब मैं अगली अनाउंसमेंट करूं, तो इमरान खान साहब ने अडयाला जेल से धुआंधार गुफ्तगू की है। और इस मरतबा यूं लग रहा है कि खान साहब ने ईद से पहले जो टेम्परेचर है वो बढ़ा दिया है और हुकूमत और एस्टैब्लिशमेंट की ईद खराब कर दी है कम से कम। अब इमरान खान साहब ने कहा है कि मैं इनके खिलाफ आखिर तक लड़ूंगा, मुझे अदालतों से रिलीफ नहीं मिलेगा, ये अदालतें आजाद नहीं हैं, लेकिन हम अपनी जंग हर महाज पर लड़ेंगे। दिस इज द फर्स्ट टाइम कि इमरान खान साहब ने इतनी क्लैरिटी के साथ ये बात कही है कि अदालतें जो हैं वो आजाद नहीं है,
ہمیں عدالتوں سے کوئی انصاف کی امید نہیں ہے اور ہم اپنی جنگ جو ہے وہ اب عدالتوں کے محاذ کے علاوہ دیگر محاذ پر بھی لڑیں گے. یعنی پچھلے جو عدالتوں والے، اور بات بھی یہی ہے نا، پہلے سپریم کورٹ فتح کی، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو رتی برابر انصاف کی امید تھی وہ ڈوگر کورٹ بنا کے اسلام آباد ہائی کورٹ کو، وہ امید بھی اب دم توڑ چکی ہے. تو خان صاحب اب یہاں پر ایسے تو بیٹھے نہیں ہوئے کہ انہیں چیزوں کی سمجھ نہیں آ رہی. عمران خان صاحب کو اب یہ سمجھ لگ چکی ہے اور اسی لیے اب وہ اگلے سٹیپ پر آئے ہیں کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہمیں عدالتی محاذ سے کوئی انصاف کی امید نہیں، اب ہر محاذ پہ ہم نے جنگ لڑنی ہے، جہاں پہ لڑنا ہوا ہمارے ساتھ لڑ لینا. پھر عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ جی مجھے پتا ہے کہ مجھ سے کون ملنے کس کے کہنے پر آتا ہے، مجھے سب کا پتا ہے یہ ان کی مرضی سے آتے ہیں، تو سمجھ جائیں یہ میرے پاس کیوں آتے ہیں. خان صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ جو میرے سے ملنے آتا ہے اور جس مقصد کے لیے آتا ہے مجھے ہر چیز کا پتا ہے، اور اگر جو کوئی بندہ ان کی مرضی سے آ رہا ہے تو میں وہ بھی سمجھتا ہوں، کوئی کچی گولیاں تو کھیلی نہیں ہوئی. پھر خان صاحب نے جو سب سے بڑی اناؤنسمنٹ کی ہے وہ یہ ہے کہ سڑکیں ہر طرف گرم نظر آئیں گی، عید کے بعد پاکستان میں صرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا. نارملی عمران خان صاحب جو ہیں ان کی ٹون اس طرح کی نہیں ہوتی، لیکن اب کپتان جو ہے اسے سمجھ لگ چکی ہے کہ نظام کو ہر طرف سے انہوں نے ہائی جیک کر کے، اس پورے ملک کے تمام تر اداروں کو ہائی جیک کر کے اب کوئی گنجائش بچی نہیں ہے کہ اس سسٹم کے اندر آپ انصاف ڈھونڈیں. اس لیے خان صاحب نے کہا ہے کہ سڑکیں جو ہیں وہ ہر طرف بھری ہوئی نظر آئیں گی اور عید کے بعد صرف ایک ہی چیز ہوگی، جس طرف نظر گھماؤ گے صرف احتجاج ہی احتجاج ہوگا، اس کے علاوہ اور کچھ جو ہے وہ ہم کرنے کے پوزیشن میں یا موڈ میں نہیں ہے. یہ عمران خان صاحب نے کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیا. اب ذرا آپ چیزوں کو سمجھیں. اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی پرانی اسٹریٹجی رہی ہے کہ ایک طرف آفرز دو تو وہیں دوسری جانب آرم ٹویسٹنگ کرو، بازو جو ہے وہ مروڑو. اسٹیبلشمنٹ ایک طرف یہ پیغامات دے رہی ہے کہ آپ اپنا سوشل میڈیا ذرا کنٹرول کر دیں، لمٹ کریں، ٹون ڈاؤن کریں، اور آپ دہشت گردی کے خلاف معاملات جو، اس لیے تو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں جانا چاہ رہی تھی، کیونکہ جب اپوزیشن نے بائیکاٹ کیا تو اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کا مقصد فوت ہو گیا. وہ کس طرح سے دیکھیں جی، اگر حکومتی لوگوں کے ساتھ ہی ملٹری لیڈرشپ نے انٹریکٹ کرنا تھا تو آپ نارملی روز انٹریکشن ہوتا ہے اور وہ ایک آفیشیل کیپیسٹی میں ہوتا ہے. پارلیمان آنے کا مقصد حکومت کو اعتماد میں لینا نہیں ہوتا، اپوزیشن کو اعتماد میں لینا ہوتا ہے. یہ چیز یاد رکھیے، یہ فنڈامنٹل پرنسپل ہے، یہ بیسک ایک جو آپ کہتے ہیں نا بیسک نقطہ ہے. اب اس سب کے اندر پاکستان تحریک انصاف نے اس کا بھی بائیکاٹ کر دیا، اور یہ ایک بہت انپریسیڈنٹڈ چیز تھی کہ ملٹری لیڈرشپ کی بریفنگ جو ہے اس کا آپ بائیکاٹ کر رہے ہیں. اب ملٹری لیڈرشپ اس وقت چاہتی کیا ہے؟ وہ یہ دو چیزیں چاہتی ہے عمران خان صاحب سے. اور بلاول بھٹو زرداری جو ہیں وہ ایکٹیو ہوئے ہیں، آلدو وہ اس نظام کا حصہ ہیں، لیکن انہوں نے کل یہ سٹیٹمنٹ دی نا کہ میں نہ حکومت میں ہوں نہ اپوزیشن میں ہوں، ہم ثالثی کی پوزیشن میں ہیں اور ہم ثالثی کروائیں گے، اور اگر پاکستان تحریک انصاف ہم ہی بھرتی ہے، وہ جماعتیں جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ میں نہیں تھیں، تو ہم وزیر اعظم کو یہ کہنے کے لیے تیار ہیں کہ ایک اور نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ بلا لے. یعنی کہ انہیں بھی پتا ہے، اور بلاول کو جو ایکٹیو کیا گیا، یہ آپ سمجھ جائیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا ایک خاص بوہرا جو ہے وہ اگر ایکٹیو ہوا ہے اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ میں ثالثی کرواتا ہوں، میں یہ سب کچھ کرواتا ہوں، بیکاز دے نیو کہ عمران خان صاحب عید کے بعد کرنے کیا جا رہے ہیں. اب اس سب کے اندر ناظرین کرام آپ دیکھیں کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں انہوں نے آ کر یہ سب کچھ کیا، اور وہی حکومت جو یہ کہہ رہی تھی کہ جی اس اجلاس میں شرکت نہ کر کے یہ دہشت گردوں کا ایجنڈا ہے، پی ٹی آئی کے اوپر یہ چڑھ دوڑے، لیکن اب وہی حکومت اور اس حکومت کے لوگ کیا کہنے پر مجبور ہو رہے ہیں. اب آپ وزیر اعظم کے جو مشیر ہیں برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ صاحب، انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جی اگر بلاول بھٹو زرداری تحریک انصاف سے اجلاس میں شرکت کی یقین دہانی حاصل کر لینا، یعنی اگر بلاول صاحب یہ ہمیں بتا دیں کہ پی ٹی آئی نے کنفرمیشن دی ہے اور پی ٹی آئی نے ہمیں یقین دہانی کرا دی ہے کہ ہم اس اجلاس کے اندر آتے ہیں، تو ہم قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس دوبارہ بلا لیں گے، اس میں تو کوئی حرج نہیں ہے. یعنی ملٹری لیڈرشپ بھی دوبارہ آ جائے گی، آرمی چیف بھی دوبارہ آ جائیں گے، ساری بریفنگ جو ہے وہ دوبارہ سے ہو جائے گی. بس بلاول صاحب نے یہ آفر کر دیا تو ہم تو تیار بیٹھے ہیں قومی سلامتی کمیٹی کا ایک اور اجلاس بلانے کے لیے. بس آپ پی ٹی آئی سے کنفرمیشن لے لیں، پی ٹی آئی اگر یقین دہانی کرا دے کہ وہ اس اجلاس کا بائیکاٹ نہیں کرے گی. اور اس سب میں انہوں نے کہا کہ جی خود حکومت میں ہے، اگر پی ٹی آئی اور حکومت کے درمیان مذاکرات میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو یہ ہماری ہی کامیابی ہوگی. خیر بلاول نے کہا میں حکومت میں نہیں ہوں، رانا ثناء اللہ نے کہہ دیا کہ میں تو حکومت میں ہوں. اب اس سب میں امپورٹنٹ چیز کیا ہے؟ اب آپ دیکھیں کہ نظام کس طرح سے بیک فٹ پہ ہے. عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے یہ بات بڑی کلیئرٹی کے ساتھ کر دی ہے کہ بھئی میں اگر آپ لوگوں نے اے پی سی بلانی ہے یا قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس بلانا ہے تو آپ کو مجھے آن بورڈ لینا پڑے گا. اس ملک کی سب سے مقبول ترین سیاسی جماعت کے سربراہ کو آن بورڈ لیے بغیر آگے نہیں بڑھا جا سکتا. اب خان صاحب نے چونکہ دمادم مست کلندر کا اعلان کر دیا ہے اور یہ کہا ہے کہ ان کے لیے زمین گرم کر دی جائے گی، سڑکیں گرم ہو جائیں گی اور ہر طرف آپ کو عید کے بعد احتجاج ہی احتجاج نظر آئے گا. اس سٹیٹمنٹ کی امپورٹنس کو سمجھیں. اور ہوم ورک جو ہے وہ آلریڈی کمپلیٹ ہے. عالیہ حمزہ اور جنید اکبر نے اسٹریٹ پاور کا ہوم ورک کمپلیٹ کر لیا ہوا ہے. تو وہیں دوسری جانب اگر ہم دیکھیں تو جو اپوزیشن اتحاد ہے وہ بھی حتمی مراحل کے اندر ہے. تو یہ ساری چیزیں لیٹ سی کہ کس طرف کو جاتی ہیں، لیکن اوور آل اگر ہم سینیریو کو سمجھیں تو اس وقت نظام کے لیے کچھ اچھا نہیں ہے
کیونکہ انہیں عمران خان کی ضرورت ہے، عمران خان کو ان کی ضرورت قطعاً نہیں ہے ان دا کرنٹ سرکمسٹانسز۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔